व्यूअर्स, दुबई की गर्म रेत पर आज जंगी जहाज़ों की घन गरज और भारत की रुसवाई सरेआम बिखरी पड़ी है। एक तरफ पाक फजाइया के JF-17 की धाड़ ने दुश्मनों के दिल दहला दिए और दूसरी जानिब भारत का तेजस तेल लीक करता हुआ दुनिया भर में मजाक बन गया। दुबई एयर शो 2025 सिर्फ एयर शो नहीं बल्कि ये टेक्नोलॉजी की जंग है, आसाबी टकराव है और ताकत के नए आलमी बयानिया की तश्कील है। दुबई एयर शो ने साबित कर दिया कि मैदान में वही हुक्मरान होता है जिसके जहाज आसमान का सीना चीर कर बोलते हैं, ना कि वो जिसके तैयारे शॉपिंग बैग से ठीक किए जाएं। आज के इस व्लॉग में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे पाक फजाइया ने दुनिया के दिल जीते, चीन ने अपनी तकनीकी सल्तनत का ऐलान किया और भारत को आर्मी स्टेज पर कैसे जिल्लत का सामना करना पड़ा। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ वकास फारूक। तो व्यूअर्स, दुबई एयर शो 2025 का शानदार आगाज हो चुका है, जहां उड़ते फड़फड़ाते परिंदे आसमान को चीरते हुए अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रहे हैं, वहां पाकिस्तानी पायलट्स की महारत ने भी शुरका के दिल जीत दिए। दिफाई टेक्नोलॉजी और फ्लाइंग डिस्प्ले के आलमी इवेंट में JF-17 थंडर मरकज से निगाह बना रहा। मुआरके हक में शाहीनों की कामयाबी को एयर शो में भी महसूस किया जा रहा है। शुरका की तैयारों के साथ सेल्फियां। दुबई एयर शो 2025 का आगाज अल मखतूम इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर शानदार फजाई करतब के साथ हुआ, जिसमें दुनिया भर की फजाई और दिफाई सनत की नुमाइंदा शख्सियात ने शिरकत की है। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात के तैयारे डिस्प्ले एरिया में एक दूसरे के बिल्कुल करीब खड़े रहे, जिसने शायकीन और माहिरीन की खास तवज्जो हासिल की। दुबई एयर शो 2025 UAE के अल मखतूम इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जारी है। इसमें एमिरेट्स एयरलाइन ने बोइंग कंपनी के 38 अरब डॉलर मालियत के 65 जदीद 777X तैयारे खरीदने का ऐलान किया। दुबई एयर शो का इफ्तिताही तकरीब में यह ऐलान उस वक्त सामने आया जब दुनिया के सबसे बड़े ट्विन इंजन जेट लाइनर की तरसील में हालिया ताखीर की खबरें गर्दिश कर रही थी। दुबई एयर शो 2025 में ही चीन ने अपने C919 जेट लाइनर का मशरक़ी वुस्ता में पहला मुजाहरा भी किया, जो मशरक़ी एशिया से बाहर उसका पहला फ्लाइंग डिस्प्ले था। ये इकदाम इस बात का इजहार है कि चीन एयरबस, बोइंग जैसे एविएशन देव हैकलों का मुकाबला करने के मंसूबे रखता है। चीनी तैयारसाज कंपनी कोमेक की ख्वाहिश है कि वो मगरबी कंपनियों एयरबस, बोइंग और ब्राज़ील की निस्बतन छोटी कंपनी एम्ब्रायर के मुकाबले में मजबूत मकाम हासिल करे। चीनी तैयारसाज कंपनी के मौजूदा दोनों मॉडल C909 और C919 को यूरोपीय रेगुलेटर्स की जानिब से अहम सर्टिफिकेशन हासिल नहीं हो सके, इसलिए कंपनी अपनी पहचान बढ़ाने के लिए मुतबादिल मार्केट्स की तलाश में है। और तजर्बाकारों का कहना है कि चीन को दुनिया की मुसाफिर तैयारा मार्केट में जल्द कोई बड़ा हिस्सा नहीं मिलेगा, सिवाय उन ममालिक के जो इसकी सियासी या फिर इक्तिसादी हिमायत करते हैं। लेकिन दुबई एयर शो में इसकी मौजूदगी एक वाज़ेह पैगाम है कि चीन इस शोबे में कदम जमाने और मगरबी बर्तरी के आखिरी मजबूत कले को भी चैलेंज करने के इरादे रखता है। व्यूअर्स, इसके अलावा चीनी वफ्द ने दुबई एयर शो में अपनी जदीद तरीन एविएशन मसनूआत पेश की, जिनमें J-35A स्टील्थ फाइटर जेट और J-10C ई लड़ाका तैयारे शामिल हैं। एविएशन माहिरीन के मुताबिक चीन की इस मरतबा पेश की गई एविएशन लाइन अब हालिया बरसों की बेहतरीन नुमाइशों में से एक है, जो मशरक़ी वुस्ता की मार्केट को दिफाई शोबे में नई और पुरकशिश ऑप्शंस फराहम करती है। चाइना सेंट्रल टेलीविजन के मिलिट्री चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक PL सीरीज एयर टू एयर मिसाइलों से लेस J-10C ई फाइटर जेट का मॉडल चाइना नेशनल एरो टेक्नोलॉजी इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट कॉरपोरेशन के स्टॉल पर खास तवज्जो का मरकज बना रहा। चाइना नेशनल एरो टेक्नोलॉजी कॉरपोरेशन के स्टॉल पर दीगर नुमाया मसनूआत में J-35A स्टील्थ फाइटर जेट, Y-20 ट्रांसपोर्ट तैयारा, L-50A ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट, विंग लॉन्ग सीरीज ड्रोन्स और AR सीरीज ड्रोन्स शामिल हैं। एयर शो के आउटडोर स्टेक डिस्प्ले एरिया में विंग लॉन्ग एक्स ड्रोन का फुल स्केल मॉडल भी पहली मरतबा किसी गैर मुल्की एयर शो में नुमाइश के लिए रखा गया है। एरो इंजन कॉरपोरेशन ऑफ चाइना पहली बार दुबई एयर शो में अपनी मसनूआत ला रही है, जो बैरून मुल्क चीनी साख्ता एरो इंजन्स की अब तक की सबसे बड़ी और जामे नुमाइश है। इसमें 5 मुख्तलिफ जोन्स में 19 इंजन्स के मॉडल्स पेश किए गए और रिपोर्ट के मुताबिक एरो इंजन कॉरपोरेशन ऑफ चाइना ने मशरक़ वुस्ता और अफ्रीका की मार्केट की ज़रूरियात के मुताबिक अपनी प्रोडक्ट्स को तरतीब दिया। एरो इंजन कॉरपोरेशन ऑफ चाइना की नुमाया मसनूआत में थाई हैंग सीरीज के हाई थर्स्ट टर्बोफैन इंजन, जो कई जदीद जंगी तैयारों में लगाए गए हैं,
جس کا 3D انجن ایک پرنٹڈ منی جیٹ انجن ہے جو صرف 20 کلو گرام وزنی ہے لیکن 160 کلو گرام تک تھست فراہم کر سکتا ہے، جسے ڈرونز کے لیے انتہائی موزوں قرار دیا گیا ہے۔ ایروسپیس نالج میگزین کے چیف ایڈیٹر وانگ جانان نے گلوبل ٹائمز کو بتایا کہ چین نے اس بار بیرون ملک جو لائن اپ پیش کی ہے وہ انتہائی متاثر کن ہے، جس میں نہ صرف چوتھی اور پانچویں نسل کے فائٹر جیٹ شامل ہیں بلکہ ڈرونز اور دیگر پلیٹ فارم بھی ہیں۔ یہ چین کی ایویشن صلاحیتوں کا مظاہرہ ہے۔ وانگ جانان کے مطابق مشرق وسطیٰ کے ممالک دفاعی خریداری میں نئے مواقع تلاش کر رہے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ چینی اسلحے کی قابل اعتماد کارکردگی نے انہیں خطے کے لیے مزید پرکشش بنا دیا ہے۔ جبکہ دبئی ایئر شو میں چین کا ایک اور اہم عنصر UAE کی ایئر فورس کے البرسن ایروبیٹک ٹیم کی فلائٹ پرفارمنس ہے۔ ایئر شو کی باضابطہ افتتاح سے پہلے اماراتی ایروبیٹک ٹیم نے چین کے تیار کردہ L-15 طیاروں کے ساتھ مختلف فارمیشنز کی پریکٹس کی، جن میں آسمان پر ایک بڑا دل بنانا بھی تھا۔ وانگ جانان کا کہنا تھا کہ فلائٹ پرفارمنس کے لیے استعمال ہونے والے طیاروں میں ہینڈلنگ، قابل اعتماد کارکردگی اور منورٹی کے سخت تقاضے ہوتے ہیں، اور UAE کا اپنے ایروبیٹک شو کے لیے چینی L-15 طیاروں کا انتخاب کرنا خود چینی ایویشن ٹیکنالوجی کی صلاحیت کا مضبوط اعتراف ہے۔ ویورز، دبئی ایئر شو 2025 میں جہاں دنیا بھر سے آئے جہاز اپنی مہارتوں کا مظاہرہ کرتے رہے، لیکن دبئی ایئر شو میں مودی کی ناک کٹ گئی۔ جی ہاں ویورز، ایک بار پھر عالمی سطح پر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ لڑاکا طیارے تیجس سے تیل لیک ہونے لگا، ویڈیو وائرل ہو گئی، دلچسپ اور مزاحیہ تبصروں کا بازار گرم ہو گیا۔ دبئی ایئر شو کے دوران بھارت کو اس وقت شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا جب بھارتی فضائیہ کے لڑاکا طیارے تیجس میں سے فیول لیک ہونے کا واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے نے ایونٹ کے دوران بھارتی فضائیہ کے لیے غیر متوقع مشکلات پیدا کر دیں۔ طیارے کی لیکیج کو فوری قابو میں لانے کے لیے بھارتی ٹیکنیشینز نے عارضی طور پر شاپنگ بیگز کا استعمال کیا، جس نے بھارتی فضائیہ کے معیار پر سوالات اٹھا دیے۔ ایسے میں تو سوشل میڈیا صارفین کو مودی جی کے زخم پر نمک پاشی کرنے کا ایک موقع ہی مل گیا۔ سہیل احمد نے اس پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ دبئی ایئر شو کے پہلے ہی دن تیجس سے تیر رسنے کا واقعہ پیش آیا۔ ایک اور سال، ایک اور شرمندگی کی صورتحال، جس کی HAL اور بھارتی فضائیہ نے نہ تو توقع کی تھی اور نہ ہی خواہش، مگر یہ بدقسمتی پھر بھی ان کے حصے میں آ گئی۔ عاطف راؤ نے طنزاً لکھا کہ بھارتی لڑاکا طیارے تیجس دبئی ایئر شو میں پہنچا تو پاکستان J-17 جہاز کو دیکھ کر گھبرا گیا اور بھارتی تیجس طیارے کا ٹینکر لیک ہو گیا۔ ویورز، بھارت کی عالمی سطح پر بے عزتی کے واقعات کوئی نئی بات نہیں۔ بھارت کے اپنے ایئر ڈیفنس چیف انیل چوہان اور بھارتی ایئر چیف RP سنگھ بھارتی فضائیہ کا پول کھول چکے ہیں اور دنیا کے سامنے پاک فضائیہ کے ہاتھوں مئی 2025 میں تاریخی چھترال اور 7 جنگی طیاروں کے گرنے کا اعتراف کر چکے ہیں۔ اس ہفتے بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف بھی مودی سرکار پر پھٹ پڑے ہیں، کہا کہ ہمیں وقت پر اسلحہ کیوں نہیں ملتا۔ بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف نے شکایتوں کے انبار لگا دیے۔ بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان نے کہا کہ بھارتی دفاعی صنعت اگر اپنی کمزوریوں کو چھپاتی رہے گی تو ملک پائیدار دفاعی خود کفالت حاصل نہیں کر سکے گا۔ بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان نے شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے اپنے ملک کی دفاعی صنعت پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ جنرل انیل چوہان نے کہا کہ بھارتی فوج کو مسلسل اسلحہ اور ساز و سامان وقت پر فراہم نہیں کیا جاتا، جس سے میک ان انڈیا دفاعی پروگرام کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ بھارتی اخبار دی پرنٹ کے مطابق ان کا کہنا تھا کہ دفاعی کمپنیز کے رویے نے انہیں میڈیا کے سامنے آ کر قوم پرستی کی دہائی دینے پر مجبور کر دیا ہے۔ جنرل انیل چوہان نے کہا کہ بھارتی فوج کئی برسوں سے یہ شکایات کر رہی ہے کہ مقامی دفاعی صنعت کے کیے گئے معاہدوں کے باوجود وقت پر ڈیلیوری نہیں کرتی۔ ان کے مطابق آپ معاہدے کرتے ہیں اور وقت پر ڈیلیور نہیں کرتے، یہ ہماری صنعتی صلاحیت کا نقصان ہے۔ بھارت کا تو رونا دھونا ایسے ہی چلتا رہے گا۔ ویورز، آپ کو مزید بتائیں کہ دبئی ایئر شو میں طاقتور اور دیو ہیکل ہوائی پرندوں کی بڑی بڑی ڈیلز جاری ہیں، جہاں دنیا کی جدید ترین جنگی اور تجارتی ہوائی مشینری، جدید ڈرونز، ایڈوانسڈ ایئر موبلٹی اور اسپیس ٹیکنالوجیز کی نمائش جاری ہے۔ ایونٹ میں خصوصی فضائی کرتب اور نائٹ ایونٹس بھی شامل ہیں اور یہ ایونٹس 21 نومبر 2025 تک جاری رہیں گے۔ پاکستان کی جانب سے پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس اپنی جدید ایویشن ٹیکنالوجی اور MRO صلاحیتیں پیش کرے گا، جبکہ پاکستان ایروسپیس کونسل بھی ملکی ایویشن سیکٹر کی نمائندگی کر رہی ہے۔ ویورز، دبئی ایئر شو نے پوری دنیا کو بتایا کہ مستقبل کی ہوا بازی کا بادشاہ وہی ہوگا جو ٹیکنالوجی نہیں، اعتماد، طاقت اور جنگی برتری رکھتا ہوگا۔ پاکستان نے یہ ثابت کیا کہ J-17 صرف ایک طیارہ نہیں بلکہ اس قوم کی پہچان ہے
جو دشمن کو ہر محاذ پر جواب دینا جانتی ہے۔ چین نے یہ دکھا دیا کہ اس کے فائٹر جیٹس، ڈرونز اور ایرو انجنز اب صرف مصنوعات نہیں بلکہ عالمی اسلحہ مارکیٹ کی نئی دھڑکن ہے۔ بھارت نے ایک بار پھر ثابت کیا کہ خواہ مودی کا پروپیگنڈا کتنے ہی جہاز اڑا لے، اصل میں اس کی دفاعی صنعت ایک لیک ہوتا ہوا فیول ٹینک ہے۔ ایئر شو جاری ہے، دنیا بدل رہی ہے، اتحاد بن رہے ہیں اور برتری کی یہ ریس 21 نومبر تک مزید دھماکے کرے گی۔ آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی۔ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔